अगर आपसे कहा जाए कि अगले सिर्फ 7 दिन आपको कोई महंगा सप्लीमेंट नहीं खरीदना, कोई फैंसी ग़िज़ा नहीं खानी, कोई महंगा जूस या डिटॉक्स पाउडर नहीं लेना, ना भूखा रहना है, न सिर्फ सलाद पर गुज़ारा करना है, बल्कि सिर्फ अपने घर का आम देसी खाना जैसे दाल, सब्ज़ी, रोटी, दही, चने, अंडा, सलाद और सादा पानी वगैरह सही वक्त पर और सही मिक़दार में खाना है और इसी से आपके फैटी लिवर को बेहतर होने का मौका मिल सकता है, तो क्या आप ये 7 दिन का चैलेंज कबूल करेंगे? पिछली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि अगर आप फैटी लिवर को कुदरती तौर पर बेहतर बनाने के लिए 7 दिन का मुकम्मल देसी ग़िज़ाई मंसूबा चाहते हैं, तो कमेंट में सिर्फ एक लफ्ज़ लिखें, जिगर। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों ने यही लिखा, इसलिए आज की ये वीडियो आप ही की फरमाइश पर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिल अर्शिल अज़ीम यशफ़ीक या शाफ़ी व काफ़ी आमीन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका हेल्थ कोच डॉक्टर सैयद फैसल जिलानी। आज मैं आपको फैटी लिवर के लिए 7 दिन का ऐसा मुकम्मल देसी ग़िज़ाई मंसूबा बताने जा रहा हूँ, जिसमें नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना और स्नैक्स सब शामिल हैं। और कोशिश ये है कि ये मंसूबा बर्र-ए-सग़ीर के आम घरों के हिसाब से हो, महंगी चीज़ों के बगैर, आसान, सादा और काबिल अमल। सबसे पहले एक बात समझ लीजिए, फैटी लिवर सिर्फ जिगर में चर्बी जमा होने का नाम नहीं, ये अक्सर हमारे पूरे तर्ज़ ज़िंदगी का आईना होता है। इस 7 दिन के मंसूबे के 5 उसूल हैं जो आपने याद रखने हैं। पहला उसूल, कोल्ड ड्रिंक, जूस, शरबत, मीठी चाय, बिस्किट और बेकरी की चीज़ें 7 दिन के लिए मुकम्मल बंद। दूसरा उसूल, हर खाने के साथ सलाद या सब्ज़ी ज़रूरी है, चाहे खीरा, गाजर, मूली, प्याज, टमाटर, बंद गोभी या पालक हो। तीसरा उसूल, हर खाने में कुछ न कुछ प्रोटीन ज़रूर, जैसे अंडा, दाल, चना, लोबिया, दही, मछली या चिकन, अपनी इस्तेताअत के मुताबिक। चौथा असूल, रोटी कम मगर बंद नहीं, यानी एक वक्त में उमूमन एक दरमियानी रोटी काफ़ी है। अगर वज़न ज़्यादा है या शुगर है तो मिकदार में एहतियात रखें। पाँचवा असूल, खाने के बाद 10 से 15 मिनट चहलकदमी, ख़ास तौर पर दोपहर और रात के खाने के बाद। अगर दोपहर को मुश्किल हो तो रात आधा घंटा कर लें। अब आइए पहले दिन से शुरू करते हैं। पहले दिन सुबह उठकर 1 गिलास सादा या नीम गर्म पानी पीना है। अगर तेज़ाबियत नहीं है तो चंद कतरे लीमू भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन लीमू को जिगर की सफाई का कोई जादुई इलाज नहीं है, ना ही इसे समझें। असल फ़ायदा पूरी खुराक बदलने से होगा। नाश्ते में 1 प्याली दलिया बनाएं, पानी या थोड़े से दूध में। इसमें चीनी नहीं डालनी। अगर जायका चाहिए तो आप थोड़ी सी इसमें दालचीनी या कटे हुए बादाम अगर घर में मौजूद हो, लेकिन बादाम ज़रूरी नहीं है। दलिया इसलिए अच्छा है कि इसमें फाइबर होता है जो पेट देर तक भरा रखता है और शुगर को तेज़ी से ऊपर नहीं जाने देता। दरमियान में भूख लगे तो 1 अमरूद या 1 छोटी गाजर खा लें। दोपहर में 1 रोटी, 1 कटोरी मूंग या मसूर की दाल, साथ में लौकी, तुरई या भिंडी की कम तेल वाली सब्ज़ी और 1 प्लेट सलाद। शाम को चाय पीनी है तो बगैर चीनी या बहुत कम चीनी के साथ, मगर साथ बिस्किट वगैरह नहीं खाना। इसके बजाय 1 मुट्ठी भुने हुए चने खा सकते हैं आप। रात में 1 कटोरी दाल या सब्ज़ी, आधी से 1 रोटी और सलाद। रात का खाना सोने से कम 3 घंटा पहले खाएं। दूसरे दिन नाश्ते में 2 उबले हुए अंडे, या अगर अंडा नहीं खाते तो दही के साथ 1 छोटी प्याली उबले हुए काले चने। अंडा वैसे एक सस्ता प्रोटीन है और प्रोटीन जिगर की मरम्मत, पट्टों की हिफाजत और भूख को कंट्रोल करने में मदद देता है। चने में फाइबर और प्रोटीन दोनों होते हैं, लेकिन मिकदार 1 प्याली से ज़्यादा ना करें, ख़ास तौर पर अगर गैस बनती हो तो। दोपहर में 1 रोटी, पालक या मेथी की सब्ज़ी, साथ में 1 कटोरी दही और सलाद। दही आंतों के लिए मुफीद है, लेकिन मीठा दही या फ्लेवर वाला दही नहीं खाना, सादा दही। शाम को खीरा, गाजर या मूली, नमक बहुत कम, लीमू और काली मिर्च के साथ। रात में मूंग की दाल की खिचड़ी बना लें, चावल कम और दाल ज़्यादा रखें, साथ में रायता या सलाद। तीसरे दिन सुबह पानी के बाद नाश्ते में बेसन की रोटी या चीला या दाल का चीला बना सकते हैं, कम तेल में, साथ पुदीना या दही की चटनी, मगर बाजार की तली हुई चटनी या पराठा नहीं। अगर ये मुश्किल लगे तो 1 रोटी के साथ अंडा या दाल भी काफ़ी है। दोपहर में 1 रोटी, चिकन या मछली अगर घर में बनती हो तो कम तेल में, वरना दाल एक बेहतरीन मुतबादिल है। साथ ही बंद गोभी या फूल गोभी की सब्ज़ी। ये जो गोभी वाली सब्जियां होती हैं, ये जिगर के कुदरती दिफाई निज़ाम को सहारा देती हैं, मगर इन्हें बहुत ज़्यादा तेल में नहीं पकाना चाहिए।
شام کو ایک امرود یا سیب اگر دستیاب ہو، لیکن اگر سیب مہنگا ہے تو امرود ایک بہترین دیسی اور سستا انتخاب ہے۔ رات کو لوکی یا تورئی کی سبزی، ایک روٹی اور سلاد۔ چوتھے دن ناشتے میں سادہ دہی کی ایک کٹوری، اس کے ساتھ ایک چھوٹی روٹی یا ایک مٹھی بھنے ہوئے چنے۔ اگر شوگر نہیں ہے تو آدھا کیلا کبھی کبھار لیا جا سکتا ہے، مگر فیٹی لیور اور پیٹ کی چربی والے لوگوں کے لیے پھل بھی مقدار میں ہونا چاہیے۔ پھل یوں تو صحت کے لیے مفید ہے، مگر زیادہ پھل بھی شوگر بڑھا سکتا ہے۔ دوپہر میں لوبیا یا راجمہ کی ایک کٹوری، ایک روٹی، سلاد اور دہی۔ لوبیا اور راجمہ سستے اور طاقتور اور یعنی بھرپور غذائیں ہیں، لیکن اگر گیس بنتی ہو ان کی وجہ سے تو مقدار کم رکھیں اور اچھی طرح بھگو کر پکائیں۔ شام کو چائے کے ساتھ بسکٹ کی جگہ بھنے ہوئے چنے یا چند مونگ پھلی کے دانے آپ لے سکتے ہیں، مگر مونگ پھلی یعنی ایک مٹھی سے زیادہ، ایک مٹھی پر ہو۔ رات میں سبزی کا شوربہ، دال یا ہلکی کھچڑی۔ پانچویں دن ناشتے میں دلیا دوبارہ رکھیں، کیونکہ ہر روز نئی فینسی چیز کی ضرورت نہیں۔ صحت مند کھانا وہی ہے جو بار بار آسانی سے بنایا جا سکے اور کھایا جا سکے۔ اگر گھر میں جو کا دلیا ہے تو بہتر ہے، ورنہ عام دلیا بھی ٹھیک ہے۔ دوپہر میں ایک روٹی، چنے یا مسور کی دال، ساتھ میں کدو یا شلجم کی سبزی۔ سلاد میں کھیرا، ٹماٹر اور پیاز وغیرہ لے سکتے ہیں۔ شام کو پپیتا اگر موسم میں سستا ملے تو ایک چھوٹی پیالی، ورنہ گاجر یا کھیرا۔ رات میں انڈا کی بھرجی بنا لیں کم تیل میں، یا دال، ساتھ ہی آدھی سے ایک روٹی اور سلاد۔ یاد رکھیں رات کا کھانا جتنا ہلکا ہوگا جگر پر اتنا ہی کم بوجھ پڑے گا۔ چھٹے دن ناشتے میں ایک ابلا ہوا انڈا، ایک چھوٹی روٹی اور سادہ چائے بغیر چینی یا کم چینی کے۔ اگر انڈا نہیں کھاتے تو چنے یا دال استعمال کریں۔ دوپہر میں مچھلی اگر گھر میں بنتی ہے تو تلی ہوئی تو نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہلکی مسالے والی یا بھاپ میں پکی ہوئی ہونی چاہیے، ورنہ دال اور سبزی ہی کافی ہے۔ ساتھ ایک روٹی اور بھرپور سلاد مچھلی میں کھا لیں۔ مچھلی میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ہوتے ہیں، لیکن اگر ہر گھر میں مچھلی ممکن نہیں ہو سکتی، اس لیے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اصل تبدیلی چینی، میدا اور تلی ہوئی چیزیں کم کرنے سے آئے گی۔ شام کو ایک گلاس چھاچھ، نمک کم، تھوڑا سا اس میں بھنا ہوا زیرہ شامل کر لیں، یہ پیٹ کو ہلکا رکھتی ہے۔ رات کو پالک، میتھی، ساگ یا کوئی بھی ہری سبزی دال کے ساتھ اور روٹی کم۔ ساتویں دن صبح نیبو پانی، پھر وہی سادہ ناشتہ، دلیا، انڈا یا دہی چنے میں سے کوئی ایک۔ دوپہر میں ایک روٹی، دال، سبزی، دہی اور سلاد، یعنی وہی دیسی پلیٹ جو ہر گھر میں آسانی سے تیار ہو سکتی ہے۔ شام کو پھل یا بھنے ہوئے چنے، رات کو ہلکی سبزی یا دال، کم روٹی اور کھانے کے بعد چہل قدمی۔ اس ساتویں دن اپنے جسم کو غور سے دیکھیں۔ کیا پیٹ کچھ ہلکا لگ رہا ہے؟ کیا نیند بہتر ہوئی؟ کیا تیزابیت کم ہوئی؟ کیا میٹھا کھانے کی طرف تھوڑی کم ہوئی؟ ہر شخص میں فرق ایک جیسا نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ نے واقعی 7 دن چینی، کولڈ ڈرنک، بسکٹ، بیکری، تلی ہوئی چیزیں اور رات دیر کا کھانا کم کر دیا ہے تو آپ نے اپنے جگر کو آرام دینے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ اب چند اہم احتیاطی تدابیر بھی سن لیں۔ اگر آپ کو ذیابیطس ہے اور آپ انسولین یا شوگر کی دوا لیتے ہیں تو غذا میں تبدیلی سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیں، کیونکہ آپ کی شوگر کم بھی ہو سکتی ہے۔ اور اگر آپ کو گردوں کی بیماری ہے تو دال، چنے، لوبیا یا پروٹین کی مقدار اپنے معالج سے پوچھ کر رکھیں۔ اگر آپ کو جگر کا سروسس، خدا نخواستہ ہیپاٹائٹس یا ارکان، پیٹ میں پانی یا بہت زیادہ کمزوری ہو اور وزن تیزی سے کم ہو رہا ہو یا آنکھوں کی زردی ہو تو صرف ڈائٹ پلان پر انحصار نہ کریں، بلکہ کسی ڈاکٹر سے فوراً مکمل معائنہ کروائیں۔ ایک اور بات، فیٹی لیور میں صرف کھانا کافی نہیں، روزانہ کم از کم 20 سے 30 منٹ چہل قدمی ضروری ہے، خاص طور پر کھانے کے بعد۔ 10 منٹ چلنا یا 15 منٹ چلنا بہت فائدہ دے سکتا ہے۔ نیند بھی بہت اہم ہے۔ رات دیر تک جاگنا، موبائل دیکھنا اور پھر بھوک لگنے پر کچھ کھا لینا، یہ عادت فیٹی لیور کو بہتر نہیں ہونے دیتی۔ اب اس پورے 7 دن کے منصوبے کا خلاصہ ایک جملے میں یاد رکھیں: گھر کا سادہ کھانا کھائیں، چینی اور میدا کم کریں، تیل کم کریں، پروٹین اور سبزی بڑھائیں، روٹی مقدار سے کھائیں، پانی زیادہ سے زیادہ پئیں اور روزانہ چہل قدمی کریں۔ آپ کو ایووکاڈو، کینوا، بلو بیری، مہنگے سپلیمنٹ یا فینسی ڈائٹ کی ضرورت نہیں۔ آپ کے گھر کی دال، سبزی، دہی، چنے، انڈے، سلاد اور سادہ روٹی ہی اگر صحیح طریقے سے کھائی جائے تو آپ کا جگر خود ہی بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ آج ہی ایک کاغذ پر لکھیں 7 دن جگر چیلنج اور کل صبح سے شروع کر دیں۔ 7 دن بعد اسی ویڈیو کے نیچے واپس آ کر کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ آپ نے کیا فرق محسوس کیا، یعنی وزن، پیٹ، نیند، توانائی، تیزابیت یا بھوک میں کیا تبدیلی آئی۔ تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔
آپ کا ایک شیئر کسی کو فائدہ دے سکتا ہے۔ چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ صحت مند، تندرست اور شاد آباد رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔